اب آپ کی زندگی اور آپ کے سیاسی حقوق فرانسیسی ریاست کی ذمہ داری ہے۔ سب یہ جان چکے ہیں کہ آپ نے یمن میں بغاوت کرنے والوں کو مالی مدد فراہم کی ہے۔ طاہر پاشا، نشانے باز طاہر پاشا۔ کماندار لینا صاحبہ علی عثمان کو لے کر گھر سے نکل گئی ہیں، ابھی وہ لوگ بندرگاہ پر ہیں۔ میرا ایک لمحہ۔